अस्सलाम वालेकुम। मेरी पिछली वीडियो पर बहुत सारे ऐसे सवालात आए जिनका जवाब इस वीडियो में बनता है। खैर, कुछ लोगों ने तो बहुत अजीब और नामुनासिब गुफ्तगू भी की है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी तहकीक नामुकम्मल होती है या वो फिर किसी को सुनते हैं और उसकी बात पे यकीन कर लेते हैं। मुझे नहीं अंदाजा था कि मेरी पिछली वीडियो से कोई कंट्रोवर्सी क्रिएट होगी, वरना बहुत सारे पॉइंट्स मैं पिछली वीडियो में ही क्लियर कर देता। लेकिन चलो, आपके कमेंट से मुझे ये पता चला कि आपके जहन में कुछ गलत फहमियां हैं, तो आज की वीडियो में उन पे भी तबसरा हो जाएगा। मैं अपनी बात पे अभी भी कायम हूँ और साइंसी हवालों से मैं इसको प्रूव भी करूंगा। जो लोग माजी करीब में मेरे चैनल के साथ वाबस्ता हूँ, जाहिर है उनको नहीं पता कि मैं जब भी वीडियोस में बात करता हूं तो साइंटिफिक हवाले में ज़रूर देता हूं, और मैं पाकिस्तान में पहला शख्स था जिसने साइंटिफिक हवालों से मेडिकल टॉपिक्स कवर किए। सॉरी अगर आपको बैकग्राउंड में कुछ नॉइजेस आ रही हैं, तो ये टाइम ऐसा है जिसमें मैं अमूमन रिकॉर्डिंग नहीं करता, लेकिन आज मजबूरन करनी पड़ रही है। अच्छा, पिछली वीडियो के अंदर एक मौका आया जब मैंने कैनोला ऑयल की तारीफ कर दी, और तारीफ किस बेस पे मैंने की थी? उसकी ओमेगा 6 टू ओमेगा 3 रेशो के हवाले से। कैनोला ऑयल कोई ब्रांड नेम नहीं है, मैं एक जेनेरिक नेम ऑयल का बता रहा था, वो कोई भी कंपनी बता सकती है। इस पे लोगों ने कमेंट किए कि आप कैनोला ऑयल की कोई किसी फैक्ट्री के एजेंट लगते हैं। तो माशाल्लाह जिन्होंने ये कमेंट्स किए उनको खुद भी मालूम नहीं था कि वो क्या कह रहे हैं। अच्छा, कमेंट सेक्शन से एक और चीज पता चली कि लोग सरसों के तेल, मस्टर्ड ऑयल और कैनोला ऑयल में फंसे हुए हैं। किसी ने उनको बता दिए कि सरसों का जो तेल होता है वही बेस्ट होता है, वही तारीखी एतबार से अच्छा है, और बाकी जो ये ऑयल बनते हैं ये बड़े खतरनाक हैं और ये किसी साजिश के तहत हमारे मुल्कों में इंट्रोड्यूस किए गए। तो साजिशी थ्योरीज हैं, वो भी आज क्लियर करना चाहता हूँ। जिन लोगों ने उनको सरसों के तेल पे लगाया है कि वही एक अच्छी चीज है, दरअसल उन साहब को शायद खुद पता नहीं था कि रिवायती सरसों और कैनोला की जो सरसों है ये दोनों बोटेनिकली एक ही फैमिली से ताल्लुक रखते हैं। दोनों सरसों हैं, दोनों की फैमिली एक है, ब्रासिकेसी। तो अगर कोई आपको कैनोला ऑयल रिकमेंड करता है तो यूं समझे कि वो भी आपको सरसों रिकमेंड कर रहा है। ये दोनों एक ही पेरेंट्स के बच्चे हैं। कैनोला ऑयल को लोगों ने साजिशी थ्योरियों के साथ कनेक्ट करके कुछ और से और बना दिया है। वो रिवायती के चक्कर में लोगों को कंफ्यूज किए जा रहे हैं। तो जैसे मैंने बताया कि रिवायती जो सरसों है और कैनोला की सरसों ये एक ही फैमिली से हैं। अब ये जो बात मैंने आपको बताई है, आपको कोई एग्रीकल्चर में पीएचडी बंदा ही समझा सकता है, वो इसको एंडोर्स करे तो शायद आप समझ जाएं। तो दोनों एक ही फैमिली के बच्चे हैं, एक थोड़ा ज्यादा गुस्से वाला, एक कम गुस्से वाला। जो रिवायती सरसों है उसमें थोड़ा गुस्सा ज्यादा है, उसमें एक तेजाब जिसको यूरिक एसिड कहते हैं वो ज्यादा है। वो हमने नहीं डाला, वो कुदरती तौर पर है। तो साइंसदानों ने जब डीप इसकी स्टडी की तो पता चला कि ये यूरिक एसिड न सिर्फ दिल की बीमारी कॉज कर सकता है, बल्कि ये जिस्म के अंदर गॉल ब्लैडर कैंसर भी प्रोड्यूस कर सकता है। तो उन्होंने मजीद तहकीक की और इसी फैमिली के एक और प्लांट, एक और बीज पे तजर्बे किए जिसको कैनोला कहते हैं। तो दोनों पर जब तजर्बात हुए तो ये चीज सामने आई कि रिवायती सरसों में ऑलमोस्ट 30% के आसपास यूरिक एसिड होता है, ये तेजाब होता है, जबकि जो कैनोला थी, कैनोला की सरसों, उसके अंदर जस्ट 2% था ये। तो इसमें कोई साजिशी थ्योरी इन्वॉल्व नहीं थी। अब होता ये कि अक्सर लोग यहाँ बैठ के बहुत सारी चीजों को कंट्रोवर्शियल बना देते, हालांकि इस कौम का अलमिया ये है कि ये अपने खिलाफ खुद साजिशें करते हैं, खुद अपने आप को डबोते हैं, अपने आप को खुद नुकसान देते हैं, ब्लेम दूसरों पे लगाते हैं। एक तल्ख हकीकत है, सितम ज़रीफी है। मैं ये नहीं कहता कि बाहर के लोग बहुत अच्छे हैं और यहाँ के सारे बुरे हैं, बट ये थ्योरीज जन्म इसी तरह लेती हैं। थोड़ा आप इस पे गौर करें ना, आपको मेरी बात समझ आ जाएगी मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो इसलिए स्वीपिंग स्टेटमेंट्स देना मेरे ख्याल से बहुत गलत बात है, और माजरत चाहता हूँ अगर कोई मेरी बात बुरी लग रही हो तो मैं उसके लिए पेश की माफी चाहता हूँ। कैनोला एक जेनेरिक वर्ड है, पूरी दुनिया में इस्तेमाल होता है, ये किसी खास ब्रांड का नाम नहीं है। हाँ, ये मैं मानता हूँ कि वो भी हाइड्रोजनेटेड है, उससे भी नुकसान होता है, लेकिन मैंने एक सजेशन दी थी कि अगर ओमेगा 6 टू ओमेगा 3 के एतबार से देखा जाए तो ये औरों के मुकाबले में बेहतर है, क्योंकि सनफ्लावर में ये रेशो खराब है, सोयाबीन ऑयल के अंदर ये रेशो खराब है, वो नुकसानदेह है इस हवाले से, क्योंकि जिसमें ओमेगा 6 ज्यादा होता है वो बॉडी में इन्फ्लेमेशन या सोजिश पैदा करते हैं। तो कैनोला ऑयल में ये रेशो अच्छी है, 3 to 1 है, 4 to 1 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। ये सारी की सारी डिस्कशन पिछली वीडियो में मौजूद है, आप जरूर देख लें। ये वीडियो देखेंगे तो उसकी बेहतर समझ में आएगी, खासकर उन लोगों को जो बिला वजह एतराज कर रहे थे। तो उस वीडियो में मैंने एक बात की थी कि आप ऑलिव ऑयल और कैनोला ऑयल को आपस में मिक्स करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगरचे कैनोला ऑयल हाइड्रोजनेटेड है, नुकसानदेह है, लेकिन अगर किसी ने इस्तेमाल करना है तो उनके लिए बता देता हूँ। नुकसानदेह कैनोला को इस सेंस में कहा जा रहा है कि वो हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स में आता है, जबकि एक्स्ट्रा वर्जन ऑलिव ऑयल जो कि खाने के लिए इस्तेमाल होता है उसको कोल्ड प्रेस किया जाता है अमूमन, तो वो अमल नुकसानदेह नहीं है। तो अगर कोई कैनोला ऑयल और ऑलिव ऑयल को मिक्स करके एक खास रेशियो जानना चाहता है, कितनी रेशियो में दोनों को इस्तेमाल करके कुकिंग की जा सकती है,
تو وہ 2:1 ہے. آپ 2 چمچ کینولا آئل اور 1 چمچ اولیو آئل یا جو زیتون کا تیل اردو میں جس کو کہتے ہیں وہ استعمال کریں، اس کے اندر کوکنگ کریں. تو اس ریشو کے مطابق اگر آپ کھانے میں 4 چمچ کینولا آئل کے ڈالتے ہیں تو اس حساب سے 2 چمچ آپ کے اولیو آئل کے بنیں گے. تو یہ ریشو ذہن میں رکھنی ہے. جتنے بھی بازاری آئلز ہیں جو شیلف پہ آپ کو ملتے ہیں بوتلوں میں، یہ ہائیڈروجنیٹڈ آئلز ہوتے ہیں. ان کو ایک ہائی ٹیمپریچر سے گزارا جاتا ہے جس کی وجہ سے یہ نقصان دہ بن جاتے ہیں. کینولا کے بیج لے کے اگر ان کو کولڈ پریس کر دیا جائے تو پھر وہ خطرناک نہیں ہے. آپ گھر کے اندر یہ آئل پروڈیوس کر سکتے ہیں، اپنے لیے بنا سکتے ہیں کچن کے اندر. آگے جا کے میں آپ کو طریقہ بتانے والا ہوں. جیسے زیتون کا تیل کولڈ پریس کر کے نکالا جاتا، ویسے ہی کینولا آئل بھی آپ اپنے گھر کے اندر اپنے لیے بنا سکتے ہیں. ہائیڈروجنیشن کے بہت سارے انڈسٹریل بینیفٹس ہیں جس کی وجہ سے کیا جاتا. تو ہائیڈروجنیشن کا عمل جو کہ خطرناک ہے وہ کیری آؤٹ اس لیے کیا جاتا ہے کہ آئل کی ایکسپائری ڈیٹ بڑھ جائے، زیادہ عرصے تک شیلف پہ محفوظ رہے، دور دراز ملکوں تک جائے. اس پہ ڈسکشن موجود ہے پچھلی ویڈیو میں. اگر آپ انہی بیجوں کو لے کے کولڈ پریس کر لیں تو ان کی ایکسپائری شارٹ ہو جائے گی، تھوڑے ٹائم میں وہ خراب ہو جاتا ہے. تو جو طریقہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں، کینولا کے بیجوں سے آپ اپنے لیے جو گھر میں آئل نکالیں گے اس کی ایکسپائری ڈیٹ شارٹ ہوگی، تھوڑے دنوں کے اندر آپ نے اس کو استعمال کرنا ہوگا ورنہ وہ خراب ہو جاتا ہے. تو اپنے لیے فریش بنا سکتے ہیں آپ. باقی ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ تیل کو بار بار ری ہیٹ کرنا، کڑھائی میں بار بار پکوڑے تلنا، اس آئل کو ری یوز کرنا، بار بار سموسے اس کے اندر پکانا. آپ چاہے کولڈ پریس آئل لیں یا ہائیڈروجنیٹڈ آئل لیں، اس کو بار بار ری ہیٹ کریں گے، اس کے اندر ایسے ہائیڈرو کاربنز، ایسے اجزاء بن جاتے ہیں جو کہ باڈی میں کینسر پروڈیوس کر سکتے ہیں. تو یہ عمل آپ کبھی بھی نہ کریں. بازاروں میں جتنے بھی کھانے بک رہے ہوتے ہیں آپ اپنے سامنے دیکھتے ہیں کہ وہ آئل کو بار بار ری یوز کرتے ہیں، اس میں ایک خاص سمیل بھی اٹھنا شروع ہو جاتی ہے. کچھ خواتین کچن کے اندر بھی بار بار یہی عمل کرتی ہیں جو کہ بہت ڈینجرس ہے. تو چونکہ زیتون کا تیل بازار سے کولڈ پریس مل جاتا ہے باٹلز میں، ایکسٹرا ورجن کوکنگ آئل کی بات کر رہا ہوں، ساتھ میں کینولا کے بیجوں سے آپ اپنے کچن کے اندر ہی اپنے لیے کینولا کا تیل بنا لیں. دونوں کو مکس کر کے آپ استعمال کر سکتے ہیں، وہ سب سے بیسٹ آپشن ہے. اور یاد رہے کہ کینولا سرسوں کا تیل ہی ہے، قسم اور ہے اس کی. تو وہ لوگ جو سرسوں کے تیل کے دیوانے ہیں، اس کے عشق میں مبتلا ہیں، اس کے دام میں آئے ہوئے ہیں، وہ پریشان نہ ہو. کینولا بھی سرسوں ہیں. پھر بھی اگر آپ کو پسند ہے پرانی سرسوں، روایتی سرسوں، تو آپ استعمال کر لیں. ہم نے آپ کو روکا نہیں ہے، ہم آپ کو صرف مشورہ دیتے ہیں. عمل آپ نے خود کرنا ہے، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے. تو آپ کچن میں کینولا کے بیجوں سے کولڈ پریس طریقے سے کیسے تیل نکال سکتے ہیں وہ آپ کو بتاتا ہوں. یہ کولڈ پریس مشین آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ مشین پاکستان، انڈیا، بلکہ پوری دنیا میں اویلیبل ہے. قیمت تھوڑی زیادہ ہے، تو وہ لوگ جو بہت ہیلتھ کانشیس ہیں اور افورڈ بھی کر سکتے ہیں وہ اس کو اپنے لیے خرید سکتے ہیں، کچن میں رکھ کے اس کو استعمال کریں. یہ ہے ایکسپینسو، 80-90 ہزار تک کی یہ ملتی ہے، لیکن اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ بازاری آئل سے بچ جائیں گے. کولڈ پریس طریقے سے اپنے لیے کسی بھی بیج کا تیل نکال سکتے ہیں. تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اپنی مرضی کے بیج لیں. فار ایگزامپل آپ نے کینولا کے بیج لیے تو اس کا 1 kg اگر آپ اس میں ڈالیں گے تو اس سے آپ کو 300 to 350 ملی لیٹر تک آئل ملے گا. اس مشین کو آپ نے 25 سے 50 ڈگری سینٹی گریڈ پہ سیٹ کر دینا ہے. یہ ٹیمپریچر ہوتا ہے کولڈ پریسنگ کے لیے، یہی ٹیمپریچر ریکمینڈڈ ہے. یہ حرارت، یہ گرمی آپ 50 ڈگری سینٹی گریڈ سے اوپر کی بڑھا دیں گے، سیٹ کر لیں گے تو پھر اس آئل کے اندر خطرناک مادے پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اگر آپ یہ تیل 20 ڈگری سینٹی گریڈ سے نیچے پر نکالیں گے تو تیل بہت کم نکلتا ہے، اس سے آپ کو فائدہ نہیں ہونا. تو میں ریکمینڈ کرتا ہوں کہ 25 سے 50 ڈگری جو بھی آپ کی چوائس ہو اس پہ سیٹ کر کے یہ آئل اپنے لیے نکالیں. جو کولڈ پریسنگ کی انٹرنیشنل گائیڈ لائنز ہیں وہ بھی 25 سے 50 یا 49 ڈگری سینٹی گریڈ تک ہیں. اس سے اوپر آپ نے نہیں جانا ورنہ پالی سائکلک ایرومیٹک ہائیڈرو کاربنز یہ بنیں گے، وہ کینسر پروڈیوس کرتے ہیں. پھر 50 ڈگری سینٹی گریڈ سے اوپر نہیں جانا. تو ہر چیز کا فائدہ نقصان ہوتا ہے، آپ نے بچ کے چلنا ہوتا ہے اور احتیاط سے کام لینا ہوتا ہے. اور اکثر یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ آپ کی جو فیلڈ نہیں ہوتی اس میں اس معاشرے کے اندر لوگ سویپنگ سٹیٹمنٹس دے رہے ہوتے ہیں. جو اس سائنس کو سمجھتے ہیں ان کو بولنے کا موقع بھی لوگ نہیں دے رہے ہوتے، خود ہی اپنا لاجک پیش کر رہے ہوتے ہیں. ایک اور بات ذہن میں آئی کہ میڈیکل پرسپیکٹو سے اگر دیکھا جائے، کوئی مرد یا خاتون ہر وقت یہ سوچے کہ اس کے خلاف کوئی سازش بن رہا ہے، کوئی سازش رچا رہا ہے، تو یہ ایک نفسیاتی مسئلے کی طرف اشارہ کرتی ہے. باقی سارے انسان کمزور ہیں، میں آپ سے زیادہ کمزور ہوں، لیکن میں اکثر لوگوں کا قصور سمجھتا بھی نہیں ہوں کیونکہ اس قوم کے ساتھ اتنے دھوکے ہو چکے ہیں کہ اب کسی پہ اعتبار نہیں کرتے. ہم بحیثیت قوم ایک نفسیاتی مسئلے کا شکار ہو چکے ہیں وقت کے ساتھ کہ ہمیں کچھ اچھا بھی بتایا جا رہا تو ہم اس میں بھی برائی تلاش کر ہی لیتے ہیں.
تو چلیں کچھ اور کامنٹس بھی آئے ہوئے تھے جن کے اندر یہ پوچھا گیا ہے کہ آپ کچھ اور بیجوں کا موازنہ کریں، ناریل کا تیل، مکئی کا تیل، ایووکاڈو آئل، دیسی گھی، مکھن، بناسپتی گھی، ان سب پہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے۔ آج بات کافی طویل ہو چکی ہے۔ خدا را ہر چیز میں منفی پہلو نہ ڈھونڈا کریں۔ ہمارے آس پاس نیگیٹیوٹی، منفیت اتنی زیادہ پائی جاتی ہے کہ لوگ اس سے متاثر ہو کے رہتے ہیں، and I acknowledge that یہ ہے مسئلہ۔ تو پلیز آپ تھوڑا سا ریلیکس کریں، اپنے آپ کو ریلیکس رکھیں، زیادہ سٹریس نہ لیں، خوش رہیں، خوش رکھیں لوگوں کو۔ میری کوئی بات بری لگی ہو تو میں ایک بار پھر معذرت کرتا ہوں آپ سے، امید ہے آپ معاف کر دیں گے۔ دیکھنے اور سننے کے لیے بے حد شکریہ، دوبارہ ملتے ہیں، فی امان اللہ۔